السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. 10 صورتیں قیامت کے دن 10 عذابوں سے بچاتی ہیں، وہ یہ ہیں: سورۃ المزمل، قیامت کے دن زیارت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے. سورۃ فاتحہ اللہ کے غضب سے بچاتی ہے. سورۃ یاسین قیامت کے دن پیاس سے بچائے گی. سورۃ الواقعہ فکر اور فاقہ سے بچاتی ہے. سورۃ الملک قیامت کے دن عذاب قبر سے بچاتی ہے. سورۃ الکوثر دشمنوں کی دشمنی سے بچاتی ہے. سورۃ الکافرون موت کے وقت کفر سے بچاتی ہے. سورۃ الاخلاص قیامت کے دن منافقت سے بچاتی ہے. سورۃ الفلق قیامت کے دن حادثوں سے بچاتی ہے. سورۃ الناس قیامت کے دن وسوسوں سے بچاتی ہے. اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ ہمیں قرآن پاک کی ان 10 صورتوں کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اگر ویڈیو اچھی لگی تو جلدی سے ویڈیو کو لائک کر لیجئے. میری حوصلہ افزائی کے لیے پلیز میرے چینل کو فری میں سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کو دبا دیجئے.